यानी कि एक्वेरियस। आय दूसरों से तबादला ख्याल करने से आपको बहुत से नए इजाफी आमदन के ज़राए मिल सकते हैं, लेकिन इन पर पहले आपको गौर करना होगा, बाद में ही कोई कदम उठाएं। आज अपने ख़ानदानी मसाइल और घरेलू जिम्मेदारियों के हवाले से घर के बुज़ुर्गों और अहल खाना से ज़िक्र करें, इसलिए उनके साथ कुछ वक्त गुजारें। उनके प्यार भरे मुशफ़िक़ाना रवैये से आपको बहुत हद तक दिली सुकून और राहत मुहैया होगी और आपको घर में अमन और खुशी का माहौल महसूस होगा। आज का दिन घरेलू शॉपिंग का भी प्रोग्राम बन सकता है। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला, हाकिम स्यारा यूरनस, अंसर हवा और आपका लकी दिन बुध है। बोझ हुमल यानी कि एरीज। आज आपको काम के हवाले से कुछ मामलात में शराकतदारों के इख्तलाफात का सामना हो सकता है, जिसके सबब आपको उलझन और बेचैनी महसूस होगी, लेकिन ऑफिस के कुछ कारकुनान और सीनियर्स के तज्ज़िये और मशवरे की वजह से आपको फ़ायदा भी मिल सकता है। आज आपका महबूब आपके चेहरे पर एक मुस्कुराहट देखने के लिए काफ़ी हद तक बेचैन होगा। आज आप उन्हें खुश रखने की मुकम्मल कोशिश करने में कामयाब हो जाएंगे। आज के दिन कुछ शादीशुदा अफराद को अपने छोटे बहन भाइयों के करियर के लिए मेहनत करना होगी, ताकि उनको अच्छी मुलाजमत मिल सके और वो फैमिली में अपना नाम बना सकें। आपका लकी नंबर 4 और 7। लकी पत्थर हीरा और याकूत, लकी रंग सुरख, हाकिम स्यारा मरीख, अंसर आग और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज पेशा वराना लोगों को कुछ तरक्याती और मालियाती मंसूबों में कामयाबी मिलने का इम्कान है। दूसरे लोगों को मुतासिर करने के लिए आपकी छुपी हुई सलाहियतें इनामात और कामयाबी की शक्ल में आपके सामने आएंगी। आज आपकी मुलाकात भी एक ऐसे समझदार और बाशऊर दोस्त से होगी जो हर तरह आपका खैर ख्वाह है। आज आपकी कामयाबी आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में शरीके हयात के आपस के ताल्लुकात को पुरमसरत और खुशगवार बना देगी। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मोनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद, हाकिम स्यारा चांद, अंसर पानी और आपका लकी दिन जुमेरात है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉर्न। आज आपको कुछ पेशा वराना अमूर के हवाले से कुछ नए शराकतदारों से मुलाकात करना पड़ सकती है। इस दौरान एक दुश्मन आपको इन लोगों के सामने गलत साबित करने की कोशिश भी करेगा, ताकि आपका इमेज ख़राब हो। आज इसे ऐसे मिजाज से आप ख़ुद को दूर रखें जिसकी वजह से सामने वाला आपसे बरहम हो और ताल्लुकात में रुकावट हो। आज महबूबा आपको तोहफ़े तोहफ़ के साथ मुलाकात के लिए बुलाएगी और ये खूबसूरत मुलाकात आपकी आने वाली ज़िंदगी में भी यादगार होगी। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सब्ज़, हाकिम स्यारा ज़ोहर, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ औज़ा यानी कि जैमनाए। आज आपको किसी तख्लीकी काम में मसरूफ़ रहना होगा। इससे आपको बहुत से नए तजर्बात और नए कामों में शामिल होने का मौका मिलेगा। इन नई चीज़ों और तजर्बों पर तवज्जो देने से बेहतरीन दोस्त से मदद मिलने का भी इम्कान है। आज आपको अपने पार्टनर के साथ मिलकर तमाम बातों के हवाले से डिस्कस करना होगी और उसका हल निकालना होगा। आज किसी कारोबारी दौरे के लिए अचानक से दूसरे शहर का सफ़र भी मतवक्को है, जिसकी वजह से ज़हनी उलझन और थकान हो सकती है। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग ब्राउन, हाकिम स्यारा अतारद, अंसर मट्टी और आपका लकी दिन बुध है। बोझ असद यानी कि लियो। आज आपको अपनी सलाहियतों का और अपनी कारकर्दगी का खुद ही जायज़ा लेना होगा। आप वाकई में दुरुस्त सिमत में जा रहे हैं या कि अपना वक्त बर्बाद कर रहे हैं, जिसका आपको अंदाज़ा नहीं। इस हवाले से किसी पार्टनर से मुशावरत कर सकते हैं।
آج آپ بغیر کسی لالچ اور غرض کے کچھ خاندان کے افراد کی فلاح و بہبود میں مدد کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کے ازدواجی زندگی میں ایک جادوئی محبت شامل ہونے کا امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت اور لال، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی، حاکم سیارہ سورج، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ برج میزان یعنی کہ لیبرا، آج آپ کو اپنی ملازمت اور کام کے حوالے سے افسران بالا کی کچھ سخت باتیں سننا پڑیں گی، لیکن اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، بلکہ ان باتوں کو سیکھنے کی کوشش کریں اور ان پر عمل کریں تاکہ آپ بھی کاروباری داؤ پیچ سیکھ سکیں۔ آج خود کو پرسکون اور آرام دینے کے لیے خاندان کے لوگوں اور دوستوں کے ساتھ بیٹھیں اور غلط فہمیاں دور کرنے کی کوشش کریں۔ محبوب آج آپ پر اپنی بھرپور محبت برسانے کی کوشش کرے گا، جو کہ آپ کے لیے بہترین تبدیلی ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 6، لکی پتھر سنجشم، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر مٹی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسیز، آج آپ کو اپنی پیشہ ورانہ اور کاروباری زندگی میں بے شمار توانائی اور زبردست جوش کی ضرورت ہے۔ اس جذبے سے آپ کو مطلوبہ نتائج مل سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے بہت سے التوا کام انجام پائیں گے اور آپ کے دل کا بوجھ کم ہوگا۔ آج آپ کو پرسکون رہنے کے لیے سماجی تقریب یا سیمینار میں بھی حصہ لینا ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی آج آپ یہ بھی محسوس کریں گے کہ آپ کا دل اپنے محبوب کی محبت میں دھڑک رہا ہے اور آپ اس سے ملنے کو بے چین ہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر قیمتی رنگ دار، لکی رنگ ارغوانی، حاکم سیارہ نیپچون، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ کو اپنی محبت کی وجہ سے وہ شہرت اور مقام ملنے کا امکان ہے جس کے آپ حقدار ہیں۔ تخلیقی میدان میں بھی آج کا دن آپ کے لیے کامیابی کا دن ہے۔ آج آپ کو اپنے مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے کسی کاروباری دورے کا موقع ملے گا۔ مالی اخراجات کے حوالے سے آپ کچھ زیادہ فضول خرچ ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو پچھتاوا بھی ہوگا، لیکن آپ کی شریک حیات آپ کو یہ احساس دلائیں گی کہ یہ سب کو اچھے کے لیے ہی ہوا ہے، پچھتانے کی ضرورت نہیں، جس میں آپ کو حوصلہ ملے گا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4، لکی پتھر پخراج، لکی رنگ سرخ، حاکم سیارہ مشتری، عنصر آگ اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کو اپنے منصوبوں اور پلان کو اچھے اور الگ انداز میں افسران بالا اور شراکت داروں کے سامنے پیش کرنے ہوں گے، جس سے ان کو احساس ہو کہ آپ واقعی کچھ اچھا اور بہترین کر سکتے ہیں۔ اس عمل سے آج لوگ آپ کی ایسی تعریفیں کریں گے کہ آپ اپنی باقی زندگی کے حوالے سے اپنی شریک حیات کی کمزوریوں کو نظر انداز کر دیں گے، بلکہ ان کی حوصلہ افزائی کریں گے، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ زیادہ وقت گزارنا چاہتی ہیں۔ آپ کا لکی نمبر 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ سفید، حاکم سیارہ چاند، عنصر پانی اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج ثور یعنی کہ ٹورس، آج آپ اپنے بچوں اور گھر والوں پر اپنی مرضی تھوپنے کی کوشش نہ کریں، بلکہ ان کو اپنے حوالے سے اپنی رائے دینے کا موقع دیں۔ اس سے وہ آپ کو اپنے فیصلے اور اپنی رائے سے آگاہ کریں گے، اس کے بعد ہی کوئی حتمی فیصلہ کریں۔ آج آپ کو اپنی ملازمت کے حوالے سے نئی تبدیلی اور نئی ذمہ داری سونپی جا سکتی ہے، اس کے ساتھ ہی کچھ حد تک تنخواہ میں اضافے کا بھی امکان ہے۔ آج آپ کی شریک حیات یا محبوبہ کو آپ کے ماضی کے حوالے سے ایک حیرانی ہوگی، اس انکشاف سے کچھ حد تک بحث و مباحثہ کا بھی امکان ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا، حاکم سیارہ زہرہ، عنصر ہوا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج سنبلہ یعنی کہ ویرگو،
آج اپنی کام کی زندگی میں ذاتی رشتہ داریاں اور تعلق رکاوٹ کا باعث بن سکتی ہیں، اس لیے آپ کو الگ الگ ایک شیڈول ترتیب دے کر چلنا ہوگا۔ آج کچھ دوستوں کی طرف سے آپ کو فلاحی کاموں میں حصہ لینے کی آفر موصول ہوگی۔ آپ ان کو ساتھ مل کر فلاحی اور سماجی کاموں میں شرکت کے لیے تیار کریں، اس سے آپ کو روحانی سکون ملے گا۔ شریک حیات اپنے خاندان میں بتائے گئے اچھے تعلقات سے فائدہ اٹھا کر اپنے بہت سے کاموں میں مدد کریں گی۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن، حاکم سیارہ عطارد، عنصر مٹی، اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔